अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होपफुली आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फाइनली ये वो दिन था जिस दिन मैंने सोचा था कि मैं अगर अपनी सेकंड प्रेगनेंसी का कोई व्लॉग अपलोड करूँगी तो ये वो फर्स्ट व्लॉग होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने दूसरी दफ़ा हम पे अपना बड़ा करम किया। तो ये वो दिन था जिस दिन मेरा जो है ना अनोमली स्कैन था। तो बस उसी के लिए हम आए थे और यहाँ पर अभी मेरी जो रिपोर्ट थी उसको आने में टाइम था। तो अब्दुल रहीम ने ऑफ़िस जाना था, जिसकी वजह से फिर हम नीचे कैफ़ेटेरिया में आ गए थे नाश्ता करने, कि जब तक हमारी रिपोर्ट आएगी तो हम तब तक यहाँ पे नाश्ता हल्का फुल्का कर लेते हैं। मैंने तो कहा था कि मैं घर जाके कर लूँगी, आप फ़िलहाल अपने लिए जो है मंगवा लें। तो मैंने बस चाय ली थी, क्योंकि इस हालत में आपका ज़्यादा कुछ खाने को दिल नहीं करता। लेकिन हाँ, जैसे आपका सेकंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है फिर आपकी तबीयत जो है वो अच्छी होने लग जाती है, आप में एनर्जी लेवल जो है वो थोड़ा सा बूस्ट होने लग जाता है, फिर आप खुद को एनर्जेटिक फील करने लग जाते हैं, आपके मूड स्विंग्स कुछ हद तक कम हो जाते हैं। तो ये मेरी रिपोर्ट यहाँ पर आ गई थी और मैं बड़ी खुश थी। अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक था। और यहाँ पर हम जा रहे थे वापस घर। और अबू ज़र जो है ना इस चीज़ से बहुत चिढ़ता है। जब उसे हम कहते हैं ना कि हम न्यू बेबी लेंगे तो वो कहता है नहीं, कि बेबी तो मैं ही हूँ बस। फिर उसको मैं कहती हूँ चलो ठीक है बेबी आप हो, हम काका ले लेंगे। फिर वो थोड़ा सा ना हौसला करता है, अच्छा बेबी तो मैं ही हूँ। घर वापस आके भी मेरा जो है नाश्ता करने को दिल नहीं चाह रहा था, फिर इसलिए मैंने सोचा कि मैं कोई फ्रूट खा लेती हूँ। और इन दिनों मैंगोज़ का बड़ा सीज़न चल रहा था, तो इस वजह से जो है ना मैंने सोचा कि यही खाते हैं। लोग कहते हैं कि प्रेगनेंसी में आप ड्राई फ्रूट्स कम से कम लें और गर्म चीज़ें कम से कम खाएं। आम नहीं खाना चाहिए, बादाम नहीं खाना चाहिए, इस तरह की चीज़ें जो है ना अवॉइड करनी चाहिए। तो मेरे माइंड में ना एक चीज़ थी, अबू ज़र की दफ़ा मैंने बहुत सोचा खाने से पहले, हर चीज़ से पहले मैं सोचती थी मुझे ये खाना है या नहीं खाना, गूगल कर लेती थी। क्योंकि फ़र्स्ट प्रेगनेंसी में आप वैसे ही बड़ा कंसर्न होते हो अपने फ़र्स्ट बेबी को लेके, लेकिन सेकंड प्रेगनेंसी में मैंने अपना एक माइंडसेट किया था कि जो मेरा दिल चाहेगा वो मैं खाऊंगी। और मुझे डॉक्टर ने भी यही रेकमेंड किया था। फ़र्स्ट जो मेरी प्रेगनेंसी थी वो थोड़ी सी एंड वाले डेज़ में आकर जो है ना कॉम्प्लिकेशन उसमें आ गई थी, और उसकी रीज़न भी इन्फेक्शन था जिसको प्रॉपर तरीके से स्टार्ट से ही ट्रीट नहीं किया गया था। इसलिए अबू ज़र जो है ना वो प्री मैच्योर बेबी था। तो इस दफ़ा जो है ना मेरी कोशिश थी कि मेरा जो दिल चाहेगा मैं खाऊंगी, अपनी डाइट जो है वो हेल्दी रखूंगी, प्रॉपर मल्टीविटामिन्स लूँगी। वो तो मैं फ़र्स्ट बेबी की दफ़ा मतलब कि अबू ज़र की दफ़ा भी लेती थी। मेरे जो पहले 3 माह थे उसमें मुझे वॉमिट तो नहीं होती, अल्हम्दुलिल्लाह। अबू ज़र की दफ़ा भी नहीं थी और इस दफ़ा भी नहीं थी। लेकिन मेरा जो है ना दिल ख़राब होता, और दिल ख़राब आपको पता है दिल ख़राब होने से बंदा कितना आवाज़ार हो जाता है। पर उससे बेहतर बंदा ये कह रहा होता है कि जो खाया पिया ना वो एक दफ़ा निकल आए ताकि थोड़ी देर का सुकून आ जाए। अबू ज़र की दफ़ा जो है मैं जो है बहुत एक्टिव थी। खुद को मैंने बड़ा एक्टिव रखा हुआ था, हर काम में कर लेती थी, मशीन भी लगा लेती थी, कपड़े भी धो लेती थी। लेकिन इस दफ़ा क्योंकि मुझे डॉक्टर ने बोला था कि अगर फ़र्स्ट टाइम आपका बेबी प्रीमेच्योर हुआ है तो सेकंड टाइम चांसेस इस चीज़ के ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो आपको ज़्यादा जो है ना एहतियात करने की ज़रूरत है। आप एक्टिव रहें, आप हल्का फुल्का काम जो जब आपका दिल चाहता है आपसे होता है अगर तो आप करें, अदरवाइज़ ख़ुद पे जो है ना ज़बरदस्ती बर्डन डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए जो है ना मैं ख़ुद भी थोड़ा सा इस दफ़ा एहतियात करती थी कि नहीं, मैंने मशीन नहीं लगानी, मैंने ख़ुद सफाई नहीं करनी, वीडियो बनाने के चक्कर में मैंने कोई काम नहीं करना, जिसकी वजह से जो है ना मेरे व्लॉग्स भी नहीं आते थे और मैं गर्मी करती रहती थी। और प्रेगनेंसी में ये हकीकत बात है कि गर्मी वैसे भी ज़्यादा लगती है। और यहाँ पर शाम हो गई थी, शाम में समझ नहीं आ रहा था क्या बनाऊँ, तो मैंने सोचा कि बिरयानी बना लेते हैं। और मुझे मीठा जो है ना उस तरह से नहीं पसंद, आम रूटीन में भी नहीं पसंद। मैं मीठा इतना लेती हूँ कि बस ज़ुबान मीठी हो जाए, मतलब कि कुछ लोगों को क्रेविंग होती है ना मीठे की, मेरे साथ वो नहीं होता, चाहे वो प्रेगनेंसी में हो या प्रेगनेंसी से हट के हो। तो प्रेगनेंसी में भी जो है ना मेरा बस इस तरह की स्पाइसी चीज़ें और बस नमकीन चीज़ें खाने को दिल चाहता था, मीठा नहीं। तो इसलिए मेरा इस दफ़ा मेरा बर्गर खाने को बहुत दिल चाहता था। और चाय से मेरा जो है ना शुरू में चाय, दूध और इस तरह की चीज़ों से मेरा बिल्कुल दिल उठ गया था। चाय मैंने बिल्कुल छोड़ दी थी कि चाय देख के भी मेरा दिल ख़राब होता था।
لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرتا آپ کی طبیعت بہتر ہونے لگ جاتی ہے. پہلے 3 ماہ کمر میں درد بہت شدید رہتا ہے. تو خیر یہ پہلے 3 ماہ شاید اب جو پریگننسی میں ہوتی ہیں خواتین جن کا یہ جرنی چل رہا ہوتا ہے یہ کامن پرابلمس ہیں. پہلے مجھے آئیڈیا نہیں تھا, میں بہت زیادہ اس چیز کو لے کے کنسرن ہوتی تھی, مجھے ٹینشن رہتی تھی کہ کمر میں درد کیوں ہے, ٹانگوں میں درد کیوں ہے. لیکن سیکنڈ میں آپ کو آ کے ایکسپیرینس ہو جاتا ہے تو آپ خود کو بڑا ریلیکس کر لیتے ہو. پہلا ٹائم آپ کا تھوڑا مشکل ہوتا ہے, دوسرے ٹائم میں آپ کو کیونکہ تھوڑی سی بہت نالج ہو گئی ہوتی ہے, چیزوں کا پتہ چل گیا ہوتا ہے. جیسے پہلے بچے پہ آپ کے بڑے تجربے ہو رہے ہوتے ہیں نا, دوسرے کو آپ سیدھا رکھتے ہیں. تو میرے ساتھ بھی یہی ہوا کہ سیکنڈ میرے لیے تھوڑی سی ایزی اس لیے تھی کہ فرسٹ میں ایکسپیرینس کر چکی تھی. اور جب میرا دل خراب ہو رہا ہوتا تھا تو میں 1 یا 2 بادام کھا لیتی تھی. بادام کھانے سے آپ کا جو ہے نا نوزیا وہ کم ہوتا ہے. یہ میرے ساتھ تو ایسا ہی تھا کہ میرا جب دل خراب ہوتا تھا نا تو میں بادام کھا لیتی تھی. اور دودھ جو ہے وہ میں نے سیکنڈ ٹرائمیسٹر میں آ کے اسٹارٹ کیا تھا, وہ بھی مجھے ڈاکٹر نے سپلیمنٹ لکھ کے دیے تھے, تو اس میں ایڈ کر کے 2 چمچ تو وہ پی لیتی تھی تاکہ فلیور اچھا آ جائے اور آپ پی سکیں. ابوذر کی دفعہ میں نے دودھ کو منہ تک نہیں لگایا تھا, دیکھا تک نہیں تھا, میرا بالکل دل نہیں چاہتا تھا, اور کھانا پینا تو میرا نہ ہونے کے برابر ہوتا تھا. لیکن اس دفعہ یہ ہے کہ میرا دل نہیں بھی جا رہا ہوتا تھا نا, میں کوشش کرتی تھی کہ میں کھاؤں, کیونکہ میں نے جب ابوذر ہوا تھا نا تو خود کے ساتھ بڑی زیادتیاں کی تھی, یہی سوچ کر کے میرا نہیں دل چاہ رہا تو میں نے نہیں کھانا. لیکن اس دفعہ میں نے سوچا تھا نہیں کھانا ہے, اپنے لیے نہیں تو اپنے بیبی کے لیے کھانا ہے. یہ تھوڑی آپ کو جو ہے نا ہوتی ہیں غلطیاں جو آپ فرسٹ ٹائم کر چکے ہوتے ہیں, سیکنڈ میں آپ کی کوشش ہوتی ہے آپ نہ کریں. تو یہ جو میں نے ولاگز ہیں یہ تب کے ہی بنا کے رکھے ہوئے تھے. میں نے سوچا تھا جب بیبی ڈلیور ہو جائے گا, بیبی خیر عافیت سے آ جائے گا, پھر یہ والے ولاگز جو ہے نا میں اپلوڈ کروں گی. اور بس اسی وجہ سے بھی جو ہے نا میں بالکل بھی کوشش کے باوجود بھی یوٹیوب پہ ریگولر نہیں ہو پا رہی تھی. اور میں نے پھر سوچا تھا کہ چھوٹے شارٹس ڈال دیا کروں گی, کیونکہ آپ کے موڈ سوئنگس بہت زیادہ ہوتے ہیں, آپ کی طبیعت میں چڑچڑاپن بہت زیادہ ہوتا ہے. اور جب آپ کی طبیعت آوازار ہوتی ہے نا, پھر آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی آپ کو جو ہے نا تھوڑا بہت زج کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں اپنے موڈ میں ہے. لیکن ایسا نہیں ہوتا, اپنے موڈ میں نہیں ہوتا بندہ, یہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے. آپ کے ہارمونل پرابلمز اتنے چل رہے ہوتے ہیں, انکریز ہو جاتے ہیں آپ کے ہارمونز, جس کی وجہ سے آپ کے موڈ سوئنگز ہوتے ہیں, آپ کو بنا بات کے رونا آ جاتا ہے. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ آپ رو کیوں رہے ہیں, آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی آپ کیوں رو رہے ہیں, لیکن آپ رو رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے. تو میرے ساتھ بھی یہ بہت ہوتا ہے, مجھے بہت زیادہ جو ہے نا ابوذر کی دفعہ بھی تھا اور اس دفعہ بھی, کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تھی کہ میرا دل کس چیز پہ اداس ہے, بس مجھے رونا آتا تھا. تو پریگنینسی میں ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کا ہر دن ایک جیسا نہیں ہوتا. کسی دن آپ بڑے خوش ہوتے ہیں, کسی دن آپ بلا وجہ ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ بڑے اداس ہیں, اور کسی دن آپ کی انرجی بڑی بوسٹ پہ پہنچی ہوتی ہے, کسی دن بڑی آپ لو فیل کر رہی ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا کامن ہیں, اس پہ پریشانی والی کوئی بات نہیں ہوتی. ہاں اگر آپ کا فرسٹ بیبی ہے تو آپ چھوٹی چیز پہ پریشان ہو جاتی ہیں, لیکن جب آپ کا سیکنڈ بیبی ہوتا ہے نا پھر آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ نہیں یہ جو ہے نا نارمل ہے, یہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. تو میری فرسٹ پریگنینسی میں جو ہے نا اگر کچھ ان دونوں میں بدلاؤ تھا تو وہ یہ تھا کہ فرسٹ میں جو ہے نا میں نے اپنا بالکل اس طرح سے خیال نہیں رکھا تھا. میں ہر کام میں جو ہے نا آگے تھی کہ میں کھانا بھی بنا لوں, میں صفائیاں بھی کر لوں, مشین بھی لگا لوں. لیکن سیکنڈ میں نے اپنے آپ کو جو ہے نا سمجھایا تھا کہ سارے کام جائیں بھاڑ میں نے جو ہے نا اتنا کرنا ہے جتنا میرے سے ہوگا. کیونکہ آپ نے خود اپنا خیال رکھنا ہے, کسی نے آپ کا خیال نہیں رکھنا. آپ کے ہسبینڈ آپ کی کیئر کر سکتے ہیں, ہر وقت آپ کی پہرے داری نہیں دے سکتے. اور سیکنڈ پریگنینسی میں ویسے بھی ابوذر تھا, تو ابوذر کی وجہ سے بھی میرے دماغ میں یہ چیز تھی کہ میں نے ابوذر کو بھی دیکھنا ہے, خود کو بھی دیکھنا ہے, اور جو نیو بیبی ہمارا آئے گا ہم نے اس کو بھی دیکھنا ہے. تو اس لیے جو ہے نا میں خود کو زیادہ تھکاتی نہیں تھی, ریسٹ کرتی تھی اور بس کھاتی پیتی تھی اور سو جاتی تھی. بلا وجہ کے جو ہے نا اپنے سر پہ, اپنے دماغ پہ, اپنے جو ہے نا اپنے اوپر بس بوجھ نہیں ڈالتی تھی. وہی بات ہے نا کہ ڈھیٹ بن جائیں, کچھ دیر کے لیے نا ڈھیٹ بن جائیں, کہ اپنے آپ کو ڈھیٹ بنا لیں کہ نہیں ہم نے کوئی کام نہیں کرنا. لیکن ہاں وہ عورتوں کے اندر ایک کیڑا ہوتا ہے نا کہ انہوں نے صاف ستھرائی رکھنی ہوتی ہے, چیزیں سمیٹ لیتی تھی, پھر جب زیادہ تنگ پڑ جاتی تھی نا پھر اٹھ کے کرنے میں لگ جاتی تھی.
خیر اس طرح سے میرا یہ پورا دن گزر جاتا تھا. ہوپ فلی آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی. اور بھی اس طرح کے میرے ولاگس پڑے ہوئے ہیں, میں کوشش کروں گی ان کو اپلوڈ کروں اور اپنا جرنی شیئر کروں. ٹیک کیئر, بائے بائے اینڈ اللہ حافظ.